बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, साल का आखिरी सूरज ग्रहण होने जा रहा है 14 अक्टूबर को। जी हाँ, अब ये इंटरनेशनल इवेंट है, इसने होना ही होना है। और इसके ठीक 15 डेज़ के बाद एक ल्यूनर एक्लिप्स होने जा रहा है, जो कि हमें 28 अक्टूबर को, जिसे कहते हैं, हमें मिलेगा। अब ये इक्लिप्स जो है ये पाकिस्तान, मिडल ईस्ट और हमारे सराउंडिंग एरियाज़ में बिल्कुल नज़र नहीं आएगा। और कहाँ नज़र आएगा? ये टोटली अमेरिका में नज़र आएगा। जी हाँ, अमेरिका में नज़र आएगा। और अमेरिका का साउथ, नॉर्थ और सेंट्रल अमेरिका, ये सुपर, जिसे कहते हैं ना, ये ग्रेट अमेरिकन इक्लिप्स कहलाएगा। और ये टोटली अमेरिका में नज़र आएगा। तो फिर दूसरा क्वेश्चन ये होता है कि लोग ये कहते हैं कि ये अगर अमेरिका में दिखाई दे रहा है तो फिर ये इसके साइड इफ़ेक्ट भी इधर नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं है, इसके साइड इफ़ेक्ट जो है जहाँ पे ये हो रहा है वहाँ पे तो 100% आएंगे आएंगे। और उसके होने के 90 डेज़ के बाद जो है ना इफ़ेक्ट आ जाएंगे। और लेकिन जो है दूसरे मुल्क, कंट्रीज़, उसमें हमारा पाकिस्तान भी शामिल है, तो हमें जो है इफ़ेक्ट जो है वो आएंगे देखने में। लेकिन 75 टू, जैसे कहते हैं ना, 50 to 75% जो है ना हमें ये इसके साइड इफ़ेक्ट देखने में आएंगे। और इसके अलावा एक और चीज़ है, मैंने मुख्तलिफ अपने वीडियोस में जो ग्रहण हुए हैं, आपने देखा होगा कि मैंने बताया था कि जब जब ये टॉरस में ग्रहण होता रहा, टॉरस ऐसा साइन है, वो अर्थ साइन है। ज़मीन के नीचे से निकलने वाली तमाम चीज़ें जो हैं वो उनके ऊपर इसका इफ़ेक्ट आया, इम्पैक्ट आया। और आपने देखा टॉरस में ये पिछले 2 साल ऑलमोस्ट जो है ना टॉरस में ये ग्रहण लगता रहा। और 3 ग्रहण वहाँ लगे हैं। तो आपने देखा, मैंने आपको बताया था कि ज़मीन से निकलने वाली तमाम चीज़ें बहुत महंगी हो जाएंगी, महंगाई का एक तूफ़ान होगा। जी हाँ, आपको शायद याद होगा, मेरी पिछली वीडियोस में आप देखें जो सोलर इक्लिप्स में हैं, तो उसमें आपको ये चीज़ें आपकी मेमोरी रिकॉल हो जाएगी कि ऐसा मैंने बोला हुआ है। अब होना ये कि ये हमने अल्लाह के हुक्म से हर चीज़ें जो है ना वो क्रिएटिव सबसे बड़ा, जिसे कहते हैं ना, क्रिएटर है, वो ही सब कुछ बनाने बिगाड़ने वाला है और इस पे वो कादिर है। तो ये एक इवेंट जो होता है ये इस तरह का होता है कि ये जैसे कहते हैं लॉक खुलते हैं। ये जब भी होता है तो एक न्यू लॉक खुलते हैं, नया ऑरा बनता है, नया दुनिया वालों के लिए एक नई चीज़ ये क्रिएट हो जाती है। अब हमें इसको डी कोड करना है। अब ये पाकिस्तान के लिए तो जो है हमें ज़्यादा तो असर हमें देखना पाकिस्तान के लिए, तो पाकिस्तान के लिए ये केतु के साथ जो एक्लिप्स हो रहा है ये चित्रा नक्षत्रा में हो रहा है। और चित्रा नक्षत्रा जो है वो डिनोट करता है वेदर्स को, हवा, बारिश, क्लाउड, तेज़ आंधी, तूफ़ान, इस किस्म की चीज़ों के वो सिम्टम्स को ज़ाहिर करता है ये चित्रा नक्षत्रा। तो यहाँ पे ये एक्लिप्स जो होने जा रहा है, एक तो अमेरिका का तो इसमें है, मतलब उसमें टोटली वो अमेरिका कवर्ड हो जाएगा, अल्लाह ना करे। लेकिन ये है कि ये जहाँ पे नहीं दिखाएगा वहाँ उन इलाकों में भी इसका इफ़ेक्ट होगा। तो अब ये एक्लिप्स जो है ना ये हमारे सन जो होता है ना, ये हमेशा गवर्नमेंट को डिनोट करता है। गवर्नमेंट से रिलेटेड लोगों के साथ गवर्नमेंट की तो ट्रबल होगी। अब ये उसके साथ अब ये देखने में आ रहा है कि इसके साइड इफ़ेक्ट जो हैं वो कुछ इस तरह से होंगे कि ये हमारे मुल्क के सरबराह या किसी भी मुल्क के सरबराहान को और लीडरशिप के लिए खुदा ना खासा चैलेंजिंग टाइम हो सकता है। और इसके अलावा ये मौसमों की और ज़मीन के अंदर की जो तब्दीलियां हैं और तब्दीली लाने में ये अहम रोल अदा करेगा, राइट। अब उसके बाद आगे चलते हैं तो देखते हैं कि अब खुदा ना खास्ता जैसे रशिया और यूक्रेन की जो वॉर चल रही है, उस वॉर में तेज़ी आ सकती है। फिर आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि खुदा ना खास्ता राइट्स का ख़तरा है। और फिर इसके अलावा ये आगे देखते हैं कि खुदा ना खास्ता कोई लीडर अब मैं ये पाकिस्तान की तरफ आ रही हूँ। पाकिस्तान में ज़्यादा इसका जो नज़र आ रहा है, जो मैंने पाकिस्तान को ज़्यादा रीड किया, पाकिस्तान में
کوئی خدا نہ خواستہ کوئی لیڈر تقریر کرے اور اس تقریر کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ مشتعل ہو جائیں، یا کوئی فیک نیوز چلائی جائے جو جس کی وجہ سے لوگ جو ہے نا اپنے آپے سے باہر ہو جائیں، اور جسے کہتے ہیں ہمیں، اور یا دو جماعتوں کے ورکرز کے درمیان میں کوئی ایگوئسٹ قسم کا جھگڑا سٹارٹ ہو جائے خدا نہ خواستہ، یا پاکستان کو اپنے جو آزاد کشمیر کے جو سے کہتے ہیں نا مظفر آباد سائڈ پہ ان بارڈرز پہ خطرہ زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ خدا نہ خواستہ کہیں پہ نیوکلر وار جو ہے نا وہ زیادہ تیز نہ ہو جائے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ ایگریکلچر لاس بڑا نظر آ رہا ہے، یعنی کہ اتنی تیز آندھیاں طوفان وغیرہ جب ہوگا تو اس کی وجہ سے آپ کو فوڈ ایگریکلچر لاس ہوگا، زمینیں ہماری فصلیں خراب ہو سکتی ہیں، اور اس کی وجہ سے لوگوں کو فوڈ کی شارٹیج کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اچھا جہاں جہاں اچھی بہتر صورتحال ہے، لیکن جن کنٹریز کے بارڈرز کے اوپر کوئی جنگ یا لوگوں کے کچھ رائٹس چل رہے ہیں، یا پھر وہاں پہ کوئی تشدد آمیز وارداتیں یا اس قسم کا کوئی سین یا سینیریو یا جنگ چل رہی ہے، اس کا امپیکٹ جو نیکسٹ کنٹری ہے جو بالکل نارمل ہے اس کے اوپر بھی آ سکتا ہے۔ کچھ اس طرح کے بھی سین جو ہے نا ہمیں دیکھنے میں اسٹڈی میں نظر آئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ چونکہ یہ چترا نکشترا کے اس میں اکلپس ہونے جا رہا ہے، تو اس کی وجہ سے خدا نہ خواستہ سونامی، فلڈ، ایئر، یہ سے کہتے ہیں نا رین، اور بہت زیادہ تیز ہوائیں، جھکڑ، ان کا خطرہ ہے۔ اب اس کے بعد یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہ اس کی وجہ سے بہت ہیوی لاس کا خطرہ ہے امریکہ کے، چونکہ اس کے اوپر پورا یہ نظر آئے گا۔ تو امریکہ کے جو اسٹیٹس ہیں اس میں جارجیا ہے، فلوریڈا ہے، ٹیکسس ہے، ان کے کوسٹل ایریاز میں خدا نہ خواستہ بھاری نقصان، بارشیں، سیلاب، فلڈ وغیرہ کے اندر یہ تمام چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اور یہ کلپس جو ہے یہ تقریباً اس کے ہونے کے 90 ڈیز کے بعد یہ اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ سٹارٹ ہوں گے، اور یہ اس طرح سے چلے گا۔ اب ہم اپنے 12 برج کی طرف آتے ہیں کہ کون کون سے برج کو کتنے % جو ہے نا وہ امپیکٹ آ سکتا ہے خدا نہ خواستہ۔ یہ ایک اسٹڈی ہے، اٹس ناٹ کنفرم، بٹ ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے 4 برج ہیں جناب، ایریز، لیبرا، کیپریکون اینڈ کینسر۔ ان کو تو 100 سے 75% جو ہے نا امپیکٹ آ سکتا ہے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں ٹورس، اسکارپیو، ایکوریس، لیو، ان کو جناب 50 to 75% جو ہے نا ان کے اوپر امپیکٹ آ سکتا ہے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جیمنائی، ورگو، سیجیٹیریس اور پائسس، ان کو جناب 50 to 25% یعنی کہ اس طرح کا ملا جلا ان کا رجحان ہوگا، لیکن امپیکٹ آئے گا۔ آپ کو اپنی ہیلتھ، اپنے مائنڈ اور اپنے سے کہتے ہیں نا سوسائٹی میں اپنے بیہیویئر کو دیکھنا ہوگا۔ اور ایک بڑا جو چینج آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ 1 اکتوبر کے بعد 3 اکتوبر سے جو مارس ہے وہ گھر چینج کر رہا ہے، اور مارس اور کیتو کا کنجنکشن ہو جائے گا، یہیں پہ سن آئے گا، پھر یہاں پہ گرہن لگے گا، تو اس کے بعد جو ہے نا ایگوسٹک پرابلم بہت لوگوں میں سٹارٹ ہو جائے گی۔ آپ نے اس پہ فوکس رکھنا ہے، لوگوں کی ایگو بڑی ہرٹ ہوگی، لوگ ایک دوسرے کو وہ ڈیمیج نہ کریں۔ اور اس کے علاوہ مارس جو ہے نا ایکشن اور انرجی کا سائن ہے، تو لوگوں کے بہت تیز فاسٹ قسم کے ایکشن ہو جائیں گے، اور کیتو جو ہے نا یہ بھی یہ ڈیٹیچمنٹ کا سائن ہے۔ تو یہاں پہ بڑا ایک ہمیں نا تصادم سا ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 4 گرہ اکٹھے ہونے جا رہے ہیں، اور پھر وہیں پہ گرہن لگے گا۔ تو اللہ رحم کرے، حالات ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ ٹھیک نہیں ہے، تو سب دعا کریں۔ اور اس کی خاص دعائیں ہیں، نماز کسوف ادا کی جاتی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے نماز ادا کرتے تھے، اور خاص نفل ہوتے ہیں وہ نوافل آپ ادا کریں، اور آیت کریمہ کا ورد جاری رکھیں، سٹارٹ کر دیں ابھی سے، اور جو اس ٹائم میں سے ہم اس کے کلوز ہوتے جائیں گے تو آٹومیٹکلی، اور کھانا لوگوں میں تقسیم کریں جتنے بھوکے ہیں ان کو اس طرح سے۔ اور جو خواتین پریگننٹ ہیں وہ پلیز اپنے آپ کو کیئر کریں، وہ 24 گھنٹے پہلے سے اپنے آپ کو بالکل آئسولیٹ کر لیں، ہر کام سے ریسٹ کریں۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو
بیمار لوگ ہیں وہ بھی ایٹ لیسٹ کوشش کریں کہ وہ اپنی موومنٹ میں تھوڑا سا تبدیلی لائیں. تو یہ تھی جی ایکلپس کی چیزیں جو سولر ایکلپس کے بڑے میں سے سوال آ رہے تھے کب ہوگا کیسے ہوگا. تو یہ اب اس کی ریمیڈیز جو ہے آپ نے اناج تقسیم کرنا ہے, پکا بھی اور کچا بھی, یہ دونوں اس طرح سے ہوگا. تو پھر انشاءاللہ اگلی ایک اور ویڈیو میں ملیں گے. تب تک میرے ایک تو یہ کہ چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور یہ ہے کہ میری ویڈیوز کو شیئر بھی کریں. انشاءاللہ پھر آپ کا ساتھ پھر ہمارے ساتھ چلے گا اور ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ بات کریں گے. ٹھیک ہے, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.